सबसे पहले पाकिस्तान, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच। नाज़रीन, अभी बात करेंगे सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में बाइकर लेन बनने जा रही है, बल्कि इसका काम जो है वो सुबह ये मंसूबा जो है ये तकमील तक पहुंचने वाला है और एलडीए शोबा इंजीनियरिंग की जानिब से मंसूबे पर तेजी से काम भी जारी है। फिरोजपुर रोड पर रवानगी की बुनियाद पर लाखों मोटरसाइकिल सवार इसी मंसूबे से जो है वो फायदा उठाएंगे और बाकायदा तौर पे ये हम काफी अरसे से अपने प्रोग्राम में कह भी रहे थे और हमने इस तरफ जो है वो निशानदही करवाई भी कि बाइकर्स के लिए एक अलग लेन होनी चाहिए, क्योंकि बाइकर्स की वजह से जो बाइक पर लोग जो सफर करते हैं उनकी वजह से बहुत से हादसा रौनुमा होते हैं, क्योंकि उन्हें अपनी लेन का पता नहीं होता कि हमने किस साइड पर चलना है। वैसे तो लेफ्ट साइड पर जो है वो जाहिर है कि इनको चलना चाहिए, लेकिन वो बिल्कुल सड़क के दरमियान में चलते हैं या राइट साइड पे चलते हैं, जिसकी वजह से हादसा रौनुमा होते हैं। तो अब ये मंसूबा जो है वो एलडीए की मुआवनत से, शोबा इंजीनियरिंग की मुआवनत से जो है वो कंप्लीट हो चुका है। कलमा चौक फ्लाईओवर्स के दोनों तरफ में भी बाइकर लेन पे काम जारी है, फिरोजपुर रोड पे भी काम जारी है और इसके अलावा शहरियों की सहूलत के लिए बाइकर लेन के मुकम्मल रूट को आइंदा हफ्ते तक जो है वो खोल भी दिया जाएगा। ये भी मैं आपको बता दूं। ये रिपोर्ट तैयार की है कामरान अली ने। आइए देखते हैं, उसके बाद इस पे तफसीलन बात करते हैं। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में बाइकर लेन पायलट मंसूबा तकमील के करीब है। एलडीए शोबा इंजीनियरिंग की जानिब से मंसूबा पर तेजी से काम जारी है। फिरोजपुर रोड पर रोजाना की बुनियाद पर लाखों मोटरसाइकिल सवार इस मंसूबा से मुंसलिक होंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की खसूसी हिदायत पर बाइकर लेन की तैयारी आखिरी मराहिल में दाखिल हो गई है। डीजी एलडीए ताहिर फारूक, चीफ इंजीनियर एलडीए इसरार सईद के हमरा बाइक लाइन के रूट के दौरे कर रहे हैं। फिरोजपुर रोड पर कलमा चौक फ्लाईओवर भी बाइकर लेन बनाई जा रही है। कलमा चौक फ्लाईओवर के दोनों अतराफ बाइकर लेन पर काम जारी है। कलमा चौक लाहौर बोझ दोनों अतराफ 2 शिफ्टों पर काम जारी है। बाइकर लेन का मजमूई तौर पर 75% काम मुकम्मल हो चुका है। शहरियों की सहूलत के लिए बाइकर लेन का मुकम्मल रूट आइंदा हफ्ते खोल दिया जाएगा। फिरोजपुर रोड केनाल से लाहौर बोझ तक दोनों अतराफ कुल 10 किलोमीटर बाइकर लेन पर काम जारी है। ताहिर फारूक कहते हैं कि शहरियों के साथ मिलकर बाइकर लेन का कल्चर प्रमोट करेंगे। रिपोर्ट आपने देख ली है और जिस तरह से बाइकर लेन का इफ्तिताह जो है वो अगले हफ्ते कर दिया जाएगा, तो इसमें स्पेशलिटी क्या रखी गई है कि वो बाइक लेन को बनाया किस तरह गया है, इसका स्ट्रक्चर क्या है और इसमें जो है वो रोड को क्या कारपेटेड रोड किया गया है या कोई जैसे इन्होंने वो ब्लू रोड बनाई थी उसका भी कोई फायदा नहीं हुआ। वो आज हम देखते हैं कि वो जो कलमा चौक फ्लाईओवर है या अंडरपास है वहां पे वो ब्लू रोड जो बनी हुई है वो बेचारा सारा सिर्फ पेंट ही किया था, वो पेंट उखड़ चुकड़ गया है। तो ये क्या चल रहा है मामला और ये क्या वाकई ही जो है वो बाइकर्स के लिए जो है वो सही होगा या इससे कोई और भी मामला हो सकते हैं? जी बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। बहुत शुक्रिया डॉक्टर नबीहा। मामला ये है कि लाहौर फिरोजपुर रोड पर एक अफसोसनाक वाक़या पेश आता है, जिसके नतीजे में एक शहरी जाँ बहक, मोटरसाइकिल सवार और एक जो है वो शदीद ज़ख्मी हो जाता है। वजह जो थी वो तेज़ रफ्तारी थी और हमारे जो मोटरसाइकिल चलाने वाले नौजवान हैं वो बिल्कुल इस चीज़ का ख्याल नहीं करते कि हमने जो है वो बिल्कुल बाईं तरफ रह के जो है वो बाइक चलानी है। जब हमारा लाइसेंस इशू होता है तो वो सबसे पहला सवाल और समझाने की कोशिश और इशारों में यही पूछते हैं कि जनाब इस साइन का मकसद क्या है। तो उस साइन का मकसद ये होता है कि जो मोटरसाइकिल चलाने वाले अफराद हैं वो बिल्कुल बाईं तरफ जो है वो चलेंगे। बिल्कुल ठीक है। उसकी वजह ये है कि जो दाईं तरफ है वो बड़ी गाड़ियों के लिए और जो दीगर कमर्शियल गाड़ियां हैं उनके लिए वो जगह मुख्तस की गई है। तो लेकिन हमारे जो बाइकर हजरात हैं भाई वो इस चीज़ का एहतियात नहीं करते और वो बाहर जल्दी पहुंचने के चक्कर में वो मुख्तलिफ गाड़ियों को कट मारते हुए जो है वो गुजरते हैं और बाजुकात वो हादसा का शिकार भी हो जाते हैं। और बाइक एक ऐसी सवारी है जिसके ऊपर आप अगर बैठी हुई हैं तो आप बिल्कुल ओपन बैठी हुई हैं। ये मेरा मैसेज भी है खुला कि बाइक से गिरने वाले को डायरेक्ट जो चोट है वो उसकी बॉडी उसमें फ्रैक्चर होती है। हेलमेट पहनने की वजह से बड़ी खतरनाक सवारी है। बिल्कुल। और हेलमेट पहनने की वजह से अब चूंकि अमवात की तादाद में कमी भी हो गई है और हेलमेट की वजह से जो हमारी रिपोर्ट्स बताती हैं जो कि जनरल हॉस्पिटल में बड़ी कम तादाद में लोग अब जो दिमाग की इंजरी होती है वो उसके पेशेंट जो है वो कम आते हैं, क्योंकि इन्होंने हेलमेट पहना होता है तो फिर किसी का बाजू या खुदा ना खास्ता किसी की टांग टूट जाती है। ये वाकया पेश आने के बाद वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ जो है वो सख्त एक्शन लेती हैं और ये कहती हैं कि इन बाइकर्स के लिए कोई एक ऐसा रोड मुख्तस किया जाए जिससे ये एक महफूज सफर कर सकें। जी बिल्कुल ठीक। बहुत जबरदस्त इनिशिएटिव था। मैं समझता हूँ रियासत माँ जैसी होती है तो ये तो बड़ा अच्छा बड़ा काम कर रही हैं इस टाइम, तो काफी प्रोजेक्ट कर रही हैं, लेकिन उनके नीचे जो काम करने वाले बंदे हैं ना वो शायद काम करना नहीं चाहते। सही। अच्छा, इसमें भी कोई बेज़ाब्तगी है? मैं बेज़ाब्तगी तो इस प्रोजेक्ट के ऊपर मैंने शहरियों से भी बात की है तो अच्छा। शहरियों ने ये कहा कि ये तो बिल्कुल जी इन्होंने पैसे ज़ाया किए हैं। अच्छा। ये कोई प्रोजेक्ट इतना देर पा नहीं रहेगा और इसमें लोगों की जान जाने का किया क्या है, मतलब वो लेन बनाने के चक्कर में जो है वो क्या मतलब पेंट किया है उसको, रोड तो वही होगी। वो तो निशानदेही की है ना। देखें हम करते ही हैं। मैंने सुथरा पंजाब पे भी प्रोग्राम किया था, मैंने आपको बताया था कि वो ग्रीन कारपेट
और वो ग्रीन दरवाजे और वो ग्रीन गाड़ियां और वो ग्रीन यूनिफॉर्म पहना के ऐसे लगा जैसे सारा मुल्क इन्होंने साफ कर दिया। करना तो उन्होंने सिर्फ वही इलाका वही एरिया साफ था। अब ये जो ग्रीन लाइन आप देख रही है फुटेज में आपको नजर भी आ रहा होगा, पेंट की जा रही है। अच्छा, ये ना सिर्फ पेंट की जा रही है बल्कि इसके साथ साथ स्पॉल्ट पे भी काम किया जा रहा है, जो कि एक छोटी सी दीवार बनाई जाती है फुटपाथ के साथ, जो हमें स्पॉल्ट नजर आती है ना, बिल्कुल उसी तरह की स्पॉल्ट एक लगाई जा रही है, ठीक है, ताकि वो बाइकर जो लेन है, वो बाइकर्स जो है वो मेन रोड पर ना आए, वो उसकी निशानदेही की गई है कि आपने इसके अंदर ही बाइक चलानी है। ठीक है, लेकिन अगर खुदा ना खास्ता रात के वक्त किसी को वो स्पॉट ना नजर आई तो उसकी गाड़ी उलट जाएगी। अच्छा, क्योंकि वो आपने मेन फिरोजपुर रोड के ऊपर वो लगा दी हैं, और आपको पता ही है आए रोज हमारी स्ट्रीट लाइट्स भी खराब रहती हैं। तो अगर वो रोड पर कभी लाइट ना हुई या किसी गाड़ी वाले की बेचारे की लाइट खुदा ना खास्ता अगर कहीं कभी ना हुई तो रात के अंधेरे में वो गाड़ी उसकी उस स्पॉट को लगेगी और डेफिनेटली वो एक्सीडेंट उसका होगा। पहली चीज तो ये है। दूसरी चीज ये है कि फिरोजपुर रोड का जो इलाका है वो मुख्तलिफ मकामात से कहीं से तंग होता है, कहीं से खुला होता है। ठीक है, तो फिरोजपुर रोड जो कलमा चौक के करीब जगह है वहां पर हमने पैमाइश की है, वो तो तकरीबन वो 40 फीट के जो है वो करीब रोड है। अच्छा, 10 फुट आपने बाइकर्स को दे दिया, 30 फुट की आपकी जगह बचती है। अगर आपके 30 फुट के उस वक्त कोई अगर मजदा या कोई बड़ी गाड़ी गुजर रही होती है तो दूसरी गाड़ी जो है वो यकीनी तौर पर स्पॉट के साथ टकराएगी। अच्छा, ठीक है। और आपको पता है जो बड़ी गाड़ियां चलाने वाले ड्राइवर्स हैं इन्होंने गाने भी बड़ी ऊंची आवाज में लगाए होते हैं, ये हॉर्न भी नहीं सुनते। तो वो जब गाड़ियां गुजरेंगी, देखिए आपने पाबंदी तो नहीं लगाई फिरोजपुर रोड पे कि बड़ा ट्रक कोई नहीं गुजरेगा या बड़ी कोई टैंकर फ्यूल का टैंकर नहीं गुजरेगा, सब गुजरेगा। अच्छा, आपको नहीं लगता कामरान साहब कि जहां से बाइक गुजरनी चाहिए या जिस लेन पे ही, सिर्फ लेन की बात नहीं होनी चाहिए, बाइक्स के लिए और मेन रोड्स के लिए ये जो हैवी ट्रैफिक है इसको बंद करना चाहिए? देखें, हैवी ट्रैफिक के लिए एक अलग से जिस तरह बाकी दुनिया में भी है, यहाँ पे टाइम का भी होता है कि रात 11 बजे होता है। यस। अभी इन्होंने ये किया हुआ है कि रात 11 बजे से पहले शहर में कोई ट्रक जो है वो दाखिल नहीं हो सकता, लेकिन आपको पता है वो ट्रक ड्राइवर कहते हैं कोई गल नहीं, साढ़ा 2000 का चलान ही होएगा, करा लेने हैं जनाब, सारा दिन फिर वो एक दफा चलान करा लेते हैं जी, उसके बाद वो लोगों के अंदर मौत बांटते रहते हैं, ये उनका काम है। अच्छा, अब एक तो ये मैं आपसे आज इसके टेक्निकल इश्यूज जो है वो डिस्कस करूंगा जी, कि ये मंसूबा जो है वो बनाया तो शहरियों की जान को माल की हिफाजत के लिए था, बाइकर्स के लिए, मगर ये मेरा ख्याल है, मेरी जाती राय है कि शायद ये मौत का पैगाम लेके आएगा। अच्छा, उसकी वजह ये बड़ी बात कर रहे हैं आप। ये मैं बिल्कुल आपको सही बता रहा हूँ। उसकी वजह ये है कि हमने जो इस पे तज्जियाती रिपोर्ट बनाई है, हमने ये देखा कि जैसे ही आप कोट लखपत क्रॉस करके फिरोजपुर रोड पर आती हैं, अच्छा, तो आगे वो बाइकर लेन है। अच्छा, बाइकर लेन को क्रॉस करके आपने फ्लाईओवर पे चढ़ना है। मैं स्केच आपको बता रहा हूँ। अच्छा, कि आप फिरोजपुर रोड पे आपने आना है। ठीक है, आगे आप मॉडल टाउन से निकली हैं सपोज। ठीक है, मॉडल टाउन से आप निकलते वक्त आपने फ्लाईओवर के ऊपर चढ़ना है, तो बीच में वो बाइकर लेन है। अच्छा, अब उसके ऊपर कहीं पर उन्होंने स्पॉट लगाई है, कहीं पर उन्होंने जेब्रा क्रॉसिंग की है और कहीं पर उन्होंने पेंट किया हुआ है। अच्छा जी, आप उस पेंट को, उस जगह को क्रॉस करेंगी और फ्लाईओवर के ऊपर जाने लगेंगी तो पीछे से जो बाइकर आ रहा है ना, वो सिग्नल फ्री बाइकर आ रहा है, वो सिग्नल फ्री है, मतलब वो बाइकर लेन जो है उसका इशारा ही कहीं नहीं है। वो आमतौर पे बाइकर नहीं संभाले जाते। अब तो खैर वज़ीर पंजाब ने पाबंदी भी लगा दी है कि 60 से ऊपर आप चला नहीं सकते, लेकिन वहां कौन मैनेज करेगा जिसको आपने, जिसके लिए कोई जंप नहीं बनाया, कोई स्पीड ब्रेकर नहीं आपने रखा, पूरी लेन में दो तरफा 10 किलोमीटर इधर है, 10 किलोमीटर, पूरी 20 किलोमीटर में कहीं मुझे एक जंप दिखा दें आप, कहीं कोई ऐसी रुकावट दिखा दे कि जहां से उनकी स्पीड मैनेज हो। स्पीड बाइकर्स की मैनेज नहीं होनी, उन्होंने स्पीड से आना है, उनके लिए तो आजादी होगी कि जनाब ये हमारी ग्रीन सड़क, हमने तो उसके ऊपर ही चलानी है। वो फुल स्पीड में चलाएंगे और जैसे ही वो मॉडल टाउन के करीब, कैंची के करीब, चुंगी अमर सद्दू के करीब, और मतलब वो तो सीधे जा रहे हैं। हाँ। जो निकलेगा उस बाइकर लेन को क्रॉस करने के लिए, हाँ। जो बाइकर लेन है वो तो बाइकर लेन सीधी है, बाइकर लेन सीधी है, लेकिन उससे उसके गिरदनवा से रास्ते उसको मिल रहे हैं ना। ठीक है, मतलब आपने जब आपने फ्लाईओवर पर चढ़ना है तो बाइकर लेन को क्रॉस करके आपने फ्लाईओवर नहीं, तो उसपे कोई स्पीड का ये उस पे शो नहीं करेंगे कि फलां जगह पर स्पीड स्लो हो जाएगी, कोई इंडिकेशंस, कोई बोर्ड तो लगने चाहिए। बाइकर्स को बड़ा महफूज बनाने की कोशिश कर रहे हैं, और मैं आपको बता दूं कि जिन्होंने भी ये प्रोजेक्ट किया, ये एलडीए के शोभा इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट का काम है। तो फिर ये तो सोचना चाहिए था ना कि जहां कट्स हैं, टर्न है, वहां पर जो है वो कोई इंडिकेशंस लगाएं। जी बिल्कुल, शोभा इंजीनियरिंग के जो लोग हैं वो तो उन्होंने तो वज़ीर आला पंजाब के आगे नंबर बनाने के लिए एक मंसूबा पेश कर दिया और उसको ग्रीन कलर भी कर दिया, जबकि वहां के जो अहले इलाका है शहरी ये कहते हैं कि जनाब पहली बात तो ये सड़क ही तंग हो गई है हमारी। अच्छा, पहली चीज। दूसरी चीज ये है कि जनाब जब हमने अपने घर से निकल के और सड़क क्रॉस करके दूसरी तरफ जाना है, फ्लाईओवर के ऊपर चढ़ना है, तो हम वो बाइकर लेन को क्रॉस कैसे करें? सही बात है, कहीं पर स्पॉट लगी हुई है और अगर हम कहीं भी उन्होंने जगह छोड़ी भी हुई है हमारे फ्लाईओवर के ऊपर जाने के लिए, तो हम कैसे अंदाजा करेंगे कि पीछे वाला जो बाइकर आ रहा है वो कितनी स्पीड में आ रहा है? वो तो नहीं रुकेगा। तो लिहाजा अगर कोई गाड़ी को बाइक
اور دیکھیں بائکس کا یہ تو نہیں آپ نے مختص کر دی کہ ماڈل تو پھر بات وہی آ گئی نا کامران صاحب کی دیکھیں یہ تو پھر ایک روڈ کا ایک حصہ جو ہے وہ مختص ہو گیا, وہ روڈ تو سیدھی سیدھی جا رہی ہے, اس کے اوپر پینٹ پھیرا اور جی یہ بائک لین ہے. یہ کیا بات ہے؟ یہ مطلب ایک دیکھیں نا کیسا انہوں نے عجیب و غریب قسم کا ایک پروجیکٹ شروع کیا ہے, اور اس کے اوپر بجائے یہ کہ آپ لوگوں کو آگاہی فراہم کریں, آپ ٹریفک پولیس بائک لین ہے کہ میں اپنے گھر کا ایک حصہ جو ہے وہ کہوں یہ والی میں میرے چلنے کی لین ہے, یہ والی ساتھ والی جو ہے وہ کوئی اور چلے گا. مطلب آپ یورپ میں تھوڑی بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کیا کیسے مطلب پروجیکٹ لے کے آ رہے ہیں, آپ کیسے سیدھی جو ہے وہ ڈائریکٹ گاڑی آئے پاکستان میں آپ اپنی اپنی لین میں چلنے والے جو گاڑی کے نیچے آ جائیں. پاکستان میں آپ رہتے ہیں, آپ شہریوں کو کیوں نہیں اویئر کرتے, ان کے چلان دیکھیں, چلان آپ دیکھیں سپیڈ 60 کی ہونی چاہیے, لیکن ابھی تک میں دیکھ رہا ہوں جب ہم گزرتے ہیں اپنی گاڑی میں تو ہم دیکھتے ہیں 60 تو بہت کم نظر آتے ہیں, 80-100 کے قریب لوگ جا رہے ہوتے ہیں اپنی. اچھا آپ کو نہیں لگتا کہ وہاں سپیڈ بریکر دینا چاہیے جہاں پر بریکر ضروری ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں پروجیکٹ ہی نہیں ٹھیک, میری ذاتی رائے ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ پروجیکٹ جو ہے یہ جو بڑی تیزی سے جا رہے ہوتے ہیں بائک والے تو بہت اپنی سپیڈ سلو کرتے ہیں. جو کرتونوا کے جو شہری ہیں, جو لوگ ہیں, جب وہ آئیں گے اس پہ چڑھنے کی کوشش کریں گے, اس لین کو کراس کرنے کی کوشش کریں گے, تو وہ حادثے کا شکار یقینی طور پر ہوں گے. صحیح بات ہے. اور سڑک آپ نے چھوٹی کر دی ہے, ٹریفک کا بہاؤ روز آپ روز دیکھ رہی ہیں, گاڑیاں موٹر سائیکلوں میں اضافہ ہو رہا ہے, آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے. صحیح بات ہے. تو آپ سڑک بڑی کرنے کی بجائے آپ نے وہی بنی بنائی سڑک کو چھوٹا بھی کر دیا, صرف یہ کہ ہم وزیر اعلیٰ پنجاب کے آگے نمبر بنا لیں کہ جی ہم نے شارٹ کٹ ٹائم میں یہ دیکھیں کتنا اچھا ایک پروجیکٹ لے کے آئے ہیں بائکر لین, اور یہ بڑا اچھا ہو جائے گا جی, اب بائکس والوں کے جو ہے وہ ایکسیڈنٹ نہیں ہوں گے, وہ نقصانات سے بچے رہیں گے. آپ ان کو اویئر کریں کہ آپ نے لیفٹ سائڈ پہ چلنا ہے, سینٹر میں نہیں آنا, آپ نے سائڈ پہ رہنا ہے, اور جو سینٹر پہ آئے ان کے 1-2 بڑے چلان کریں. چلان نہیں کرتے تو اس پہ قانون بنا دے کہ جو کیمراز آپ لوگوں نے پہلے لگائے ہوئے, ہمارا چلان گھر میں آیا تھا, ہم نے سیٹ بیلٹ نہ لگائی ہو تو کیا ان کو نہیں آپ پکڑ سکتے, یا ان کے نمبر پلیٹس نہیں بیچ میں آ سکتی, ان کو تگڑا چلان کریں, ان کے اوپر ایف آئی آر دیں آپ کہ جناب آپ نے وائلیشن کی, آپ نے لیفٹ سائڈ پہ بائک چلانی تھی, آپ سینٹر میں آئے, لہذا آپ کے اوپر ایف آئی آر, 1-2 کے اوپر دیں گے, معاملات سارے ٹھیک ہو جائیں گے. تو آپ نے اتنا بڑا یہ پروجیکٹ جو شروع کر دیا کروڑوں روپے کی لاگت سے, لیکن اس کا جو رزلٹ ہے وہ بالکل صفر ہوگا, اور میں یہ آپ کو بتاؤں یہ زیادہ دیر نہیں چلے گا. یہ نہیں آپ نے دیکھیں نا, ٹرن بھی نہیں دیا, کٹ بھی نہیں دیا, وہاں سپیڈ بریکر بھی نہیں دیا, تو وہ تو پھر یہ تو اصول کے ہے ہی نہیں, خلاف ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ بائکر لین میں پڑ گئی ہیں تو کیا آپ نے فیروز پور روڈ پورا بائکر لین پہ گزارنا ہے, آپ نے کہیں اپنے گھر بھی جانا ہے, کہیں مڑنا بھی ہے, کہیں آپ نے فلائی اوور کے اوپر بھی چڑھنا ہے, تو اس کے لیے آپ نے کٹ نہیں دیے ہوئے, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ میرا پھر وہی سوال ہے کہ جب کوئی آبادی کا, کوئی بھی شہری آبادی کا قذافی اسٹیڈیم سے اگر کوئی نکلتا ہے, اگر کوئی ماڈل ٹاؤن سے نکلتا ہے, اس نے کراس کرنا ہے, اس نے فلائی اوور کے اوپر چڑھنا ہے, تو وہ گاڑی کیسے چڑھے گی اس کے اوپر؟ بائکر تو پیچھے آ رہے ہیں, یا تو آپ وہاں پر کوئی بیریئر لگائیں, کوئی سگنل لگائیں کہ یہاں پر آپ نے رکنا ہے, ادھر بھی سگنل لگائیں کہ وہاں سے نکلنے والی گاڑی جب تک نہیں نکلی یہ والا سگنل بند رہے گا, وہاں سے گاڑی اوپر کھول کے چلی جائے گی, یہ سگنل جب کھلا ہو تو وہ والا سگنل بند. بس سگنل فری آپ نے بنایا, اس کو سگنل آپ نے کہیں لگائے نہیں ہے, پینٹ آپ کرتے جا رہے ہیں, پتہ نہیں آپ کو مفت کا کہیں سے شاید پینٹ مل گیا, وہ آپ گرین پینٹ جو ہے وہ کرتے جا رہے ہیں اس کے اوپر, اور آگے چلتے جا رہے ہیں. اچھا اورنج پینٹ کیا ہے اس پہ, گرین, اور کئی جگہ پہ یلو کر رہے ہیں, کہیں یہ یلو اور کہیں گرین. یہ اورنج پینٹ کہاں سے ہمیں نظر آ رہا ہے؟ اورنج پینٹ جو ہے وہ کچھ اور ہے, نہیں پینٹ ہی ہے یہ بھی, لیکن یہ کچھ ٹکڑوں میں کیا ہوا ہے, مطلب کچھ شاہراہوں کے اوپر جہاں پر آپ سمجھ لیں کہ کوئی کٹا آ گیا, اس کو نشاندہی کی ہوئی ہے کہ یہ جو ہے اورنج پینٹ ہے. ویسے یہ گرین بیلٹ ہی ہے ساری, اچھا ساری گرین بیلٹ, ساری گرین ہی ہے, لیکن جہاں پر چوک چوراہے, اور وہ اس چوراہے کا کیا ہوا یا اس روڈ کا کیا ہوا جس پر وہ اسکائی بلو کلر کا وہ پینٹ جو ہے وہ کیا گیا تھا کہ جی یہ ٹھنڈی سڑک جو ہے وہ بنائی تھی انہوں نے جی, کہ یہ ٹائروں کے لیے, سڑکیں تو گرمی میں ساری گرم ہو جانی ہیں, گرمی میں ٹائروں کے لیے جو ہے وہ ایک ٹھنڈی سڑک ایک ہی ہے لاہور کی, آپ کو پتا جو یہ جو شملہ پہاڑی سے, ہاں شملہ پہاڑی سے جو ہے وہ گڑی شو تک جاتی ہے دھرمپورہ کے قریب, وہ ایک ہی ٹھنڈی سڑک ہے, اسی کو ٹھنڈی سڑک ہم کہتے ہیں. باقی تو سڑکیں ساری گرم, اس کے علاوہ گرمیوں میں ساری سڑکیں گرم ہو جاتی ہیں. اور یہ انہوں نے بجائے اس پہ کام کرنے کے ہم تمام لاہور, جس طرح جوہر ٹاؤن میں گڑھا بھی پڑا تھا پہلے, سڑک کے اوپر گڑھا پڑ گیا تو اس کے اندر گاڑیاں پوری چلی گئی تھی صاحب. اچھا اس دفعہ بھی گرمی بہت شدید پڑنی ہے, یہ بات ہے, ابھی دیکھیں سردی تو پڑی نہیں ہے تو گرمی آنی ہے. بالکل, انہوں نے بجائے اس چیز کے کہ ہم ان چیزوں کو چیک کریں, ان کی مینٹیننس کرائیں, اور یہ دیکھیں کہ کہاں کہاں پر جو ہے وہ سڑکیں خراب ہیں, کہاں کہاں سے بیٹھ رہی ہیں, اور ہم ان کا کام کروائیں. انہوں نے ایک نئی گیم نکال دی ہے کہ جناب یہ بائکر لین بن رہی ہے, اور اس کے اوپر جناب ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق بھی دورے کر رہے ہیں, اس کے اوپر میاں مرغوب وائس چیئرمین ایل ڈی اے بھی دورے کر رہے ہیں, چیف انجینئر ٹیپا اقرار حسین بھی دورے کر رہے ہیں, چیف انجینئر اسرار سعید اور جناب محترم قبلہ ہارون سیفی صاحب جو ہے وہ بھی موقع پر پہنچ کے جناب وہ سارے ان کو دکھا رہے ہیں, اور اس پہ بھی دورے کرنے پہ بھی جو ہے وہ سرکاری پیٹرول کا استعمال ہو رہا ہے, اور وہ دورے کیے جا رہے ہیں. جناب یہ جی بائکر لین بن رہی ہے, بائکر لین تو بن رہی ہے, یہ بتائیں کہ وہ محفوظ کس کے لیے ہے, کیا اس بائک چلانے والے کے لیے یا گرد و نواح کے جو لوگ وہاں رہتے ہیں ان کے لیے, محفوظ کس کے لیے ہے, آپ کس کو بچانا چاہ رہے ہیں, یہ بھی تو ذرا واضح کر دیں. آپ نے بائکر لین تو بنا لی ہے, مگر اس کو آپ کیسے مینج کریں گے, جو ارد گرد کی آبادی ہے وہ کیسے اس بائکر لین کو کراس کر کے فلائی اوور کے اوپر چڑھے گی, یا فلائی اوور سے کسی نے نیچے آنا ہے
تو وہ بائکر لین کو کیسے کراس کرے گا؟ اور رات کے وقت اگر لائٹ نہیں ہوتی تو گاڑی اس اسفالٹ کے ساتھ ٹکرا جاتی ہے تو اس حادثے کا ذمہ دار کون ہے؟ اور میں یہ سمجھتا ہوں ذمہ داری تمام تر ایل ڈی اے کو شعبہ انجینئرنگ کو ہی دینی چاہیے. دیکھیں آپ کریڈٹ لیتے ہیں نا, اچھا کام کرتے ہیں تو آپ کو کریڈٹ ملتا ہے نا. وزیر اعلیٰ پنجاب آپ کی تعریفیں کرتی ہیں تو کوئی بندہ مرے گا تو اس کی کاروائی بھی پھر آپ لوگوں کے اوپر ہی ہونی چاہیے. صحیح بات ہے. یہ آپ دیکھیں نا, پروجیکٹ شروع کرنے سے پہلے آپ کا ایک انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ ہے پورا, اتنی لمبی چوڑی آپ کی تنخواہیں ہیں, اتنا آپ کو فیول مل رہا ہے اور آپ قوم کی خدمت کرنے کے لیے بیٹھے ہیں یا مارنے کے لیے بیٹھے ہیں. آتا ہے تو انجینئرز کیا سوچ کر جو ہے وہ انہوں نے اپنی انجینئرنگ دکھائی ہے یہاں پر؟ یہ انجینئر کم ہیں, یہ فنکار زیادہ ہیں, تو اس لیے جو ہے نا یہ فنکاریاں لگاتے ہیں. مطلب انجینئرنگ میں کوئی چیز انجینئرنگ والی نظر بھی تو آنی چاہیے کہ بھائی صرف پیٹ کر کے جو ہے وہ اس کو بائک لین بنا دیا. پروجیکٹ جو ہے نا, پروجیکٹ تو اس طرح ہوتے ہیں وہ پہلے, اچھا دیکھیں کتنی, اچھا نہیں تو یہ پھر کریڈٹ بھی لیتے ہیں نا, ایسا نہ کریں. پروگرام میں آتے کیوں نہیں ہے یہ جو انجینئر صاحب جنہوں نے یہ لین بنائی ہے بائکر کی, وہ نہیں آ سکتے, ان کو لے کر آئے نا, وہ نہیں آتے. اچھا دوسری چیز یہ ہے کہ آج کل تو ترجمان بھی میرا فون نہیں اٹھا رہے, وہ کہتے ہیں آپ موقف مانگتے ہیں, پھر جب خبر میں ڈی جی صاحب کا نام آتا ہے تو وہ کہتے ہیں جناب ہم آپ کو نوٹس بھیجیں گے. تو میں نے ان کو کل وائس نوٹ بھی کیا کہ یار آپ پھر ناراض ہو جاتے ہیں, مجھے یہ موقف دے دیں. نوٹس کس چیز کا بھیجیں گے جی؟ یہ آپ نے ڈی جی صاحب کا نام کیوں لیا بیچ میں؟ اچھا اس میں یہ تھا کہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ دنیا بھر میں جتنے بھی پروجیکٹ ہوتے ہیں, یہ دیکھیں انہوں نے اپنی طرف سے نا, ڈی جی صاحب کے نام لینے پہ نوٹس آ جاتا ہے؟ ڈیفینیٹلی وہ ایک پاورفل شخصیت ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں مطلب ڈی جی صاحب کا نام ایسا ہے, مطلب اگر میں سڑک پہ کھڑے ہو کے ڈی جی صاحب کا, ڈی جی ایل ڈی کا نام ہے تو مجھے نوٹس آ جائے گا؟ ایسے نہیں ہوا ایسے تھا کہ ایک غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی کیسے ڈی جی صاحب ہے بھائی, واہ, اس کے اوپر ہم نے ایک خبر, میرا نام لینے پہ تو میں کسی کو نوٹس ہی بھیجتی. اس کے اوپر غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی کے اوپر ہم نے ایک خبر بریک کی تھی اور اس پہ نوٹس بھی تھے باقاعدہ, ہمارے پاس اس کے پروف بھی تھے کہ ڈیم پی ایچ ایس اور اس کے علاوہ ٹاؤن پلاننگ کے عملے کو کہا تھا اس پہ کاروائی کریں. لیٹر ہمارے پاس تھے, یہ لوگ کاروائی نہیں کر رہے تھے, ہم نے اس پہ خبر لگائی. تو پھر ادارے کے سربراہ کا نام لینا ضروری ہوتا ہے نا, کہ ان کو اچھا کام کر رہے ہیں تو ہم دن رات خبریں ان کی چلاتے ہیں اچھائی کی, وہ دورے کر رہے ہیں. لیکن جب وہ کوئی کام ان کے اختیار سے باہر ہوتا دکھائی دیتا تو پھر ہم اس کی بھی نشاندہی کر دیتے ہیں کہ سر آپ کی چھتری کے نیچے یہ کرپشن بھی ہو رہی ہے. بالکل صحیح بات, وہ کیا تھا. دوسری چیز یہ ہے کہ پروجیکٹ جتنے بھی بنتے ہیں پوری دنیا میں, اس کے لیے پہلے ڈرائنگز بنتی ہیں, چیزیں بنتی ہیں, مینج کیا جاتا ہے, نہ کہ آپ شروع ہو جائیں پینٹ کے ڈبے پکڑ کے تو آپ نے جناب پوری سڑک کو رنگ کرنا شروع کر دیا, یہ میگا پروجیکٹ آپ نے شروع کر دی. یہ کریڈٹ بھی لیتے ہیں, یہ کہتے ہیں دیکھیں ہم نے کتنی قلیل مدت میں جناب اتنا بڑا میگا پروجیکٹ پورا کیا. روڈز پہ رنگ ہو رہا ہے, میں نے کہا شاید سڑکوں کو خوبصورت بنانے کے حوالے سے کچھ نہ ہوا, یہ کوئی ایسی خوبصورتی نہیں آ رہی. یہ بائکر لین بن رہی ہے اور کروڑوں روپے کی تخمینہ لاگت سے پروجیکٹ شروع کیا. یہ تو میرا خالی ہارڈلی 1 مہینے میں سارا رنگ اڑ جانا ہے. نہیں وہ کہہ رہے ہیں چھوڑے اڑنے کو, آپ وہ کہہ رہے ہیں ہم دیکھیں ہماری آنی جانی دیکھیں ہم نے مکمل کتنی جلدی کیا ہے. وہ تو اگلے ہفتے بھی اس کو مکمل کرنے پہ آپ کہہ رہی ہیں اڑ جانا رنگ. ایسے نہ کریں, ابھی چلو چلنے دے, تھوڑا سا بائک افتتاح فیتا کٹنے دے, تالیاں بجنے دیں, ٹی وی چینلز پہ خبریں چلنے دیں جناب, کوئی ہار پھول پتیاں بکھرنے دیں, ایسے نہ کریں آپ, ابھی چلنے دیں اس کو. لیکن یہ ہے کہ یہ میں پروجیکٹ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ اس پہ حادثات بڑے ہونے ہیں اور یہ ایک خطرناک. چلیں لیٹس سی, یہ تو ہم آنے والے وقت میں جو ہے وہ اس کو پھر ظاہر رپورٹ بھی کریں گے اور دیکھیں گے بھی کہ یہ کیا ذمہ داران کے خلاف پھر کاروائی بھی ہونی چاہیے جنہوں نے پروجیکٹ لانچ کیا, جنہوں نے اس پہ کروڑوں روپے. ہمیں پہلے سے خدشات ہیں, ہم نے اپنے خدشات جو ہے وہ ظاہر کیے ہیں, کسی پر کوئی الزامات عائد نہیں کیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ذرا سا یہاں پہ پاکستان میں یہ پرابلم ہے کہ اگر آپ کسی کو کچھ سمجھا دیں یا کسی کو کچھ بتا دینا کہ بھائی آپ یہاں غلط ہو, آپ نے یہ کام غلط کیا تو ٹھیک کر لو, تو وہ کہتے تم ہوتے کون ہو مجھے سمجھانے والے, میں تو جینیس بندہ, پوری دنیا کا آخری ترین جینیس آدمی جو ہے نا وہ پاکستان میں پیدا ہوا ہے. آخری ترین جینیس خاتون بھی یہیں کی ہے اور آخری ترین جینیس مرد بھی یہیں کا ہے, کیونکہ اگر آپ کسی اور کنٹری کا کوئی مرد یا عورت کو کہہ دیں گے نا یہ جینیس ہے تو یہاں کے لوگ مائنڈ کر دیں گے دور جدید کے ساتھ, اور وہ آپ کو نوٹس بھیج دیں گے. چائنا نے, انڈیا نے اتنی ترقی کی ہے کہ انہوں نے بھی ٹرینز بنائی ہیں, انہوں نے بھی اپنے جو ہے وہ اپنے ٹرانسپورٹ کو بہتر کیا ہے. اگر یہ پروجیکٹ کرنا تھا تو اس کے لیے آپ ایک اسپیشل جو ہے وہ لائن بنا دیتے ہیں, صحیح بات, جس کے اوپر یہ بائک جو تھی وہ تمام. میں یہ سمجھوں کہ کوئی جنگلہ وغیرہ جو ہے وہ لگایا جائے گا, ایک باقاعدہ جس طریقے سے میٹرو لائن کو جو ہے وہ ڈسکرائب کیا گیا ہے. میں یہ سمجھ رہی ہوں آپ نے کیا پاکستانی عوام کو کیا مرغیاں سمجھ لی, آپ جنگلہ لگا رہی ہیں وہاں پر, مطلب جنگلہ کا مطلب لگایا تھا میٹرو ٹرین کے اوپر. نہیں, جنگلے کا مطلب یہ کہ آپ فیروزپور روڈ کو جنگلہ روڈ نہیں, آپ کیا چاہتی ہیں فیروزپور روڈ کا نام جنگلہ روڈ رکھ دیں؟ نہیں, میں چاہتی ہوں کہ بائک والے سیف ہو جائیں. نہیں, بائک والے میں چاہتی ہوں کہ کوئی گاڑی ہٹ کر کے جو ہے وہ اس طرح روزانہ حادثے کا شکار نہ کرے. جنگلے تو آلریڈی لگے ہوئے, میٹرو بس جو چل رہی ہے وہ جنگلوں کے سر پہ چل رہی ہے. ہاں, تو بس بائک بھی جنگلوں کے سر پہ ہی چلے گی. آپ پھر اس کا جنگلہ روڈ نام رکھ دیتے ہیں, فیروزپور روڈ کا نام چینج کر دیتے ہیں. بس نہیں, آپ جو ہے نا وہ یہ بائکوں والوں کو جو ہے وہ سیکیور کرنے کے لیے جیسے آپ نے میٹرو بس ٹرین کا ایک روٹ بنایا نا, اسی طرح اس کا بھی روٹ ہونا چاہیے. وہ ایک پروجیکٹ تھا اور میٹرو بس کے آپ کو پتا کتنے سال لگے اس کو تیار ہونے میں, اور ساری چیزیں تو تنقید کا نشانہ بھی رہی, لوگوں نے کہا یہ لوہا یہاں سے آ گیا, یہ ہو گیا, ٹھیک ہے, لیکن وہ دیکھیں بن گیا, پروجیکٹ چل رہا ہے. اس کے لیے جگہ جگہ پر لوگوں نے سڑک کراس کر کے دوسری طرف آنا, اپنے جگہ جگہ پر سگنلز لگائے ہوئے ہیں, سگنل بند ہوتا ہے تو کوئی. ویسے ہمارے پروگرام کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ ہمیں کوئی 50 سے اوپر نوٹس تو آ جاتے ہیں, مطلب ہمارا روزانہ کا معمول ہے نوٹس لے کے جو ہے وہ رکھ لینا,
میں جب اکثر پروگرام کرنے کے لیے اوپر آ رہی تھی, آج آپ کے پروگرام کا نوٹس آ, میں اچھا چلیں ٹھیک ہے اوکے. کسی دن جو ہے انہوں نے مجھے کہنا ہے ڈاکٹر صاحب آپ کو آف ایئر کر دیا. تو جناب یہ ساری چیزیں جو ہے وہ چلتی رہیں گی, ہم حق اور سچ پر ہیں. کسی کو اگر برا لگتا ہے تو وہ اپنی جو ہے وہ اصلاح کر لے, کیونکہ میرے پروگرام میں تنقید برائے تنقید نہیں کی جاتی, تنقید برائے اصلاح کی جاتی ہے. اور کوشش یہ کی جاتی ہے کہ پاکستان کے وہ محکمے جن کی کارکردگی اور بے ضابطگی سے ہماری عام عوام یا ہمارا پاکستان ڈیمیج ہو رہا ہے, ہم ان چیزوں کو اعلیٰ حکام تک پہنچا کے صحیح کروائیں. میرا ہرگز مقصد کسی کی تذلیل کرنا بالکل نہیں ہوتا, نہ میرے رپورٹرز کا. یہ جو بھی رپورٹ ہمارے پاس لے کر آتے ہیں ایتھینٹک ہوتی ہے, اور ہر چیز کو جو ہے وہ خود پہلے پرکھتے ہیں, جاتے ہیں آن دی اسپاٹ, دیکھتے ہیں چیز, اس کے بعد ہم یہاں پہ چلاتے ہیں. ہمارے پروڈیوسر صاحب بہت سخت ہیں, وہ کبھی ایسی چیز آن ایئر نہیں کرتے, اور اگر ہمارے پاس کوئی ایسی چیز آ بھی جاتی ہے, میری اگر ان کے ساتھ بحث بھی ہوگی, نہیں آن ایئر کر دیتے ہیں, نہیں یہ آن ایئر نہیں ہوگی, آپ اس پر جو ہے وہ خود ذمہ دار ہوں گی. تو وہ چیزیں وہ دیکھتے ہیں, ایسے نہیں ہم آن ایئر کر دیتے. تو جناب اسی کے ساتھ بریک لوں گی, بریک کے فوری بعد جو ہے واپس آپ کو جوائن کرتی ہوں, اور آپ میرے ساتھ رہیے گا. ایک چھوٹا سا اہم موضوع, لیکن بہت ہی اہم موضوع, جو آپ کے ہاں کا میرا خیال ہے ہر گھر کے ہر دروازے کے اندر جو ہے وہ کوئی نہ کوئی ایک بندہ ایسا بیٹھا ہوگا جو اس کا شکار ہوگا. ابھی میں بتاؤں گی نہیں کہ موضوع کیا ہے, بہت بڑا موضوع ہے. آپ نے پروگرام کا اگلا حصہ مس نہیں کرنا, میرے ساتھ رہنا ہے.